किसी वक्त की बात है कि कहीं दूर बसा गांव के किनारे एक बहुत छोटा सा सादा मगर टूटा फूटा सा घर था। इस घर की दीवारें मिट्टी से बनी हुई थीं, छत पर पुरानी टूटी हुई लकड़ियां और घास रखी हुई थी, और बारिश के दिनों में पानी टपना इस घर की आम सी बात थी। इसी घर में एक गरीब और बेबस मगर इंतहाई मेहनती लकड़हारा अपनी बूढ़ी माँ के साथ रहता था। इस लकड़हारे की जिंदगी व जीस्त में न कोई आसाइश थी, न कोई खास सहूलत, न ही कोई बड़ा ख्वाब जो दुनिया के लोगों की तरह दिखाई देता हो। उसकी पूरी दुनिया इसकी किल्हाड़ी, जंगल और वो चंद सके थे जो इसे रोज की मेहनत के बदले मिलते थे। मगर उसकी आंखों में एक ऐसी चमक जरूर थी जो उसकी गुर्बत को छुपा देती थी। वो चमक थी ईमानदारी की, सब्र की, और एक ऐसी अंदरूनी ताकत की जो हर इंसान के अंदर नहीं होती। वो हर रोज सुबह सवेरे सूरज तुलू होने से भी पहले उठ जाता था, सर्दियों में कपकपाते हाथों से पानी पीता, माँ के लिए लकड़ियां जलाता, और फिर अपनी पुरानी सी किल्हाड़ी कंधे पर रखकर जंगल की तरफ निकल जाता। कभी कचड़ भरा रास्ता, कभी कांटों से भरी झाड़ियां, और कभी नदियों को पार करना इसके रोजमर्रा का हिस्सा था। जंगल पहुंचकर वो घंटों तक दरख्त काटता रहता, उसके हाथों में छाले पड़ चुके थे, मगर उसने कभी शिकायत नहीं की। वो जानता था कि अगर वो एक दिन भी काम न करे तो उसकी माँ को भूखा रहना पड़ेगा। यही सोच इसे हर दिन नई ताकत देती थी। जब सूरज आसमान के दरमियान आ जाता, तब वो थोड़ी देर आराम करता। एक पुराने दरख्त के साए में बैठकर वो रोटी खाता जो उसकी माँ ने इसे दी होती थी। वो रोटी अक्सर सादा होती, कभी नमक के साथ, कभी खुश्क, मगर वो उसे हमेशा शुक्र के साथ खाता था। वो कहता था कि जो कुछ भी है, अल्लाह का दिया हुआ है। उसके गांव के कुछ लोग इस पर हंसते थे। वो कहते थे कि यह हमेशा गरीब ही रहेगा, क्योंकि उसके पास न कोई हिन्नर है, न कोई ताल्लुक, न कोई मौका। मगर वो इन बातों पर ध्यान नहीं देता था। वो सिर्फ अपने काम पर यकीन रखता था। उसकी एक खास आदत थी, वो कभी किसी का हक नहीं लेता था। अगर उसे किसी जंगल में पहले से किटी हुई लकड़ियां भी मिल जाते तो वो इन्हें हाथ नहीं लगाता था। वो कहता था कि जो मेरा नहीं वो मेरा नहीं। यही उसूल उसकी जिंदगी का सबसे बड़ा उसूल था। इसी तरह दिन गुजरते रहे। कभी बारिश में भीग कर काम करता, कभी शदीद धूप में जलता हुआ जिस्म लेकर दरख्त काटता, मगर उसने कभी हिम्मत नहीं हारी। उसकी माँ अक्सर उसे कहती कि बेटा, जिंदगी बहुत मुश्किल है, कुछ और काम क्यों नहीं करते। मगर वो मस्करा कर कहता कि अम्मा, मैं जो कर रहा हूं वही मेरे लिए सबसे सच्चा रिज्क है। वक्त के साथ साथ वो थोड़ा मजबूत भी हो गया था, और थोड़ा खामोश भी। जिंदगी में खामोश रहना कवि और बाचर लोगों की निशानी है। इसकी जिंदगी में ज्यादा बातें नहीं थीं, ज्यादा लोग नहीं थे, और ज्यादा ख्वाब भी नहीं थे। बस एक सादा सा दायरा था जिसमें वो रोज जीता और रोज मेहनत करता। एक दिन की बात है, मौसम आम दिनों से ज्यादा साफ था। आसमान नीला था, हवा हल्की हल्की चल रही थी, और जंगल में एक अजीब सी खामोशी थी। परिंदे भी कम आवाज कर रहे थे, जैसे कोई बड़ा बदलाव आने वाला हो। लेगलहारा हस्ब मामूल अपने काम में मसरूफ था। वो एक बड़े दरख्त को काट रहा था जो काफी पुराना और मजबूत था। उसके माथे पर पसीना था, मगर उसके हाथ नहीं रुके थे। अचानक उसे महसूस हुआ कि हवा का रुख बदल रहा है। वो रुका, आसमान की तरफ देखा, और अंदाजा लगाया कि शायद बारिश आने वाली है। उसने सोचा कि अगर बारिश तेज हो गई तो उसे वापस जाना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए वो करीब ही एक बड़े दरख्त के नीचे चला गया ताकि बारिश रुकने का इंतजार करे। वो वहां खड़ा होकर खामोशी से मौसम को देख रहा था। लेकिन इसी खामोशी में उसे एक अजीब सी आवाज सुनाई दी। पहले उसने सोचा कि शायद ये उसका वहम है, मगर चंद लम्हों बाद वो आवाज दोबारा आई। ये किसी के रोने की आवाज थी, हल्की, कमजोर और दर्द भरी। वो चौंक गया। उसने दाएं बाएं देखा, मगर कुछ नजर नहीं आया। जंगल बहुत घना था, दरख्तों के दरमियान रोशनी कम आ रही थी, और हर तरफ एक परिसरार सा माहौल था। वो थोड़ा आगे बढ़ा, हर कदम के साथ वो आवाज ज्यादा साफ होती जा रही थी। अब उसे यकीन हो गया था कि कोई जरूर वहां मौजूद है। उसके दिल में डर भी था और तजस्सुस भी। जंगल में अकेले किसी की आवाज सुनना कोई आम बात नहीं थी,
مگر اس نے ہمت کی اور آواز کی سمت چل پڑا۔ جیسے جیسے وہ آگے بڑھتا گیا، درخت گھنے ہوتے گئے اور زمین زیادہ پھسلن والی ہوتی گئی۔ بارش کی ہلکی بوندیں بھی شروع ہو چکی تھیں، جو اس منظر کو اور زیادہ پر اسرار بنا رہی تھیں۔ پھر اچانک وہ رک گیا۔ اسے سامنے کچھ دکھائی دیا۔ جیسے ہی لگلہارا اس آواز کی سمت آگے بڑھتا گیا، جنگل پہلے سے زیادہ گھنا اور خاموش ہوتا جا رہا تھا۔ درخت اتنے اونچے اور گھنے تھے کہ سورج کی روشنی بھی زمین تک مشکل سے پہنچ رہی تھی۔ ہر طرف ایک عجیب سی ٹھنڈک اور سنسناہٹ تھی، جیسے جنگل خود بھی کسی راز کو چھپا رہا ہو۔ بارش کی ہلکی ہلکی بوندیں اب تیز ہونے لگی تھیں۔ زمین گیلی ہو چکی تھی اور ہر قدم پر پاؤں پھسلنے کا خطرہ تھا، مگر لگڑہارا اب رکنے والا نہیں تھا۔ اس کے کانوں میں وہی رونے کی آواز بار بار گونج رہی تھی، جو اب پہلے سے زیادہ صاف اور قریب محسوس ہو رہی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ چلتا رہا، کبھی جھاڑیوں کو ہٹاتا، کبھی گرے ہوئے پتوں پر قدم رکھتا اور کبھی درختوں کے درمیان سے راستہ بناتا۔ اس کے دل میں ایک عجیب سا احساس تھا، نامکمل خوف، نامکمل ہمت، بس ایک ذمہ داری کا احساس کہ کسی کو مدد کی ضرورت ہے۔ پھر اچانک وہ ایک کھلے میدان جیسے حصے میں پہنچ گیا۔ وہاں کا منظر اس کے لیے بالکل غیر متوقع تھا۔ ایک بڑے درخت کے نیچے ایک نوجوان لڑکی بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کے کپڑے بھیگے ہوئے تھے، بال بکھرے ہوئے تھے اور چہرے پر تھکن اور خوف صاف نظر آ رہا تھا۔ وہ اپنے گھٹنوں کے ساتھ سر جھکائے ہوئے رو رہی تھی، جیسے پوری دنیا اس پر ٹوٹ پڑی ہو۔ لکڑہارا چند لمحوں کے لیے وہیں رک گیا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اتنے گھنے اور خطرناک جنگل میں کوئی لڑکی اکیلی کیسے ہو سکتی ہے۔ اس نے ہمت کر کے آگے قدم بڑھایا اور نرمی سے پوچھا، آپ کون ہیں اور اس جنگل میں اس حالت میں اکیلی کیوں بیٹھی ہیں؟ آواز سن کر لڑکی نے سر اٹھایا۔ اس کی آنکھیں آنسوؤں سے بھری ہوئی تھیں اور چہرے پر خوف واضح تھا۔ وہ کچھ لمحے خاموش رہی، جیسے خود کو سنبھالنے کی کوشش کر رہی ہو۔ پھر آہستہ سے بولی، میں کوئی عام لڑکی نہیں ہوں، میں بادشاہ کی بیٹی ہوں، یعنی شہزادی ہوں۔ یہ سنتے ہی لگڑہارا ایک لمحے کے لیے ساکت رہ گیا۔ اس نے اپنی پوری زندگی میں کبھی کسی شہزادی کو اس حالت میں نہیں دیکھا تھا، نہ اتنے قریب سے، نہ اتنے بے بس۔ شہزادی نے اپنی بات جاری رکھی، میں اپنے شاہی قافلے کے ساتھ شکار کے لیے آئی تھی، سب کچھ ٹھیک تھا، مگر جنگل کے ایک موڑ پر میں راستہ بھٹک گئی۔ میں نے انہیں پکارا مگر وہ دور نکل گئے تھے۔ شاید انہوں نے مجھے سنا ہی نہیں، یا شاید جان بوجھ کر چھوڑ دیا۔ اس کی آواز میں اب خوف کے ساتھ ساتھ بے بسی بھی شامل ہو چکی تھی۔ میں کافی دیر سے اکیلی ہوں، بارش شروع ہو گئی، راستہ سمجھ نہیں آ رہا، میں واپس محل کیسے جاؤں گی؟ لگڑہارا نے اسے دیکھا۔ اس کے لیے یہ صورتحال بہت بڑی اور غیر معمولی تھی۔ ایک طرف وہ ایک عام غریب آدمی تھا اور دوسری طرف اس کے سامنے ایک بادشاہ کی بیٹی بیٹھی تھی۔ لیکن اس کے دل میں کوئی لالچ نہیں آیا، نہ ہی کوئی گھبراہٹ کہ وہ کسی بڑے انسان کے سامنے ہے۔ اس نے صرف ایک چیز محسوس کی، انسانیت۔ وہ تھوڑا قریب آیا اور نرمی سے بولا، اب فکر نہ کریں، جب تک میں ہوں آپ کو کچھ نہیں ہوگا۔ یہ جنگل خطرناک ہے، یہاں اکیلے رہنا محفوظ نہیں، میں آپ کو محفوظ طریقے سے محل تک پہنچا دوں گا۔ شہزادی نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ تم مجھ سے ڈرے نہیں، تم جانتے ہو میں کون ہوں؟ لکڑہارا نے سادگی سے جواب دیا، مجھے یہ نہیں معلوم کہ آپ کون ہیں، اور شاید یہ جاننا بھی ضروری نہیں۔ مجھے صرف یہ معلوم ہے کہ آپ کو مدد کی ضرورت ہے۔ یہ بات سن کر شہزادی کچھ لمحے خاموش رہی۔ شاید پہلی بار کسی نے اس سے اس طرح بات کی تھی، بغیر ڈر، بغیر لالچ اور بغیر کسی مفاد کے۔ آخرکار اس نے آہستہ سے سر ہلا دیا اور لگڑہارا کے ساتھ چلنے پر راضی ہو گئی۔ دونوں نے سفر شروع کیا۔ بارش اب بھی جاری تھی، مگر ہلکی ہو چکی تھی۔ جنگل کے راستے پھسلن والے اور خطرناک تھے، ہر قدم احتیاط سے اٹھانا پڑتا تھا۔ لگڑہارا آگے چل رہا تھا اور شہزادی اس کے پیچھے۔ وہ بار بار ادھر ادھر دیکھتا تاکہ کوئی خطرہ نہ ہو،
اس نے اپنی کلہاڑی مضبوطی سے پکڑی ہوئی تھی، جو اس کا واحد ہتھیار بھی تھی اور واحد حفاظت بھی۔ کچھ ہی دیر میں جنگل نے اپنا اصل روپ دکھانا شروع کر دیا۔ اچانک دور سے کسی جانور کی آواز آئی، شہزادی ڈر گئی اور رک گئی۔ لکڑہارا فوراً اس کے سامنے آ گیا۔ ڈرے نہیں، بس میرے پیچھے رہیں۔ پھر وہ آواز قریب آئی اور ایک جنگلی جانور جھاڑیوں کے پیچھے سے نکل آیا۔ شہزادی کی سانس رک گئی، مگر لکڑہارا پیچھے نہیں ہٹا۔ اس نے کلہاڑی تھام کر ایک مضبوط آواز میں جانور کو ڈرایا۔ چند لمحوں کی کشمکش کے بعد وہ جانور واپس جنگل میں چلا گیا۔ شہزادی نے پہلی بار محسوس کیا کہ یہ غریب آدمی صرف محنتی نہیں بلکہ بہت بہادر بھی ہے۔ سفر جاری رہا۔ راستے میں خاموشی تھی، مگر وہ خاموشی اب عجیب نہیں لگ رہی تھی، اب اس میں ایک اعتماد پیدا ہو گیا تھا۔ شہزادی نے آہستہ سے کہا، تم بہت بہادر ہو، اگر تم نہ ہوتے تو شاید میں یہاں سے کبھی باہر نہ نکل پاتی۔ لکڑہارا نے مسکرا کر جواب دیا، بہادری دولت یا عہدے سے نہیں آتی، ضرورت پڑنے پر ہر انسان بہادر ہو سکتا ہے۔ یہ بات شہزادی کے دل میں اتر گئی۔ وہ سوچنے لگی کہ جس دنیا میں وہ پلی بڑھی ہے، وہاں لوگ عزت، طاقت اور دولت کو سب کچھ سمجھتے ہیں، مگر یہاں اس جنگل میں اسے ایک ایسا انسان ملا ہے جس کے پاس کچھ بھی نہیں، مگر اس کے باوجود وہ سب سے زیادہ مضبوط ہے۔ اور اسی سوچ کے ساتھ دونوں جنگل کے مزید گہرے راستوں کی طرف بڑھتے چلے گئے۔ جیسے جیسے لکڑہارا اور شہزادی جنگل سے باہر نکلنے کے قریب آتے گئے، ماحول آہستہ آہستہ بدلنے لگا۔ گھنے درخت کم ہوتے جا رہے تھے اور سورج کی روشنی زمین پر زیادہ واضح ہونے لگی تھی۔ بارش بھی اب تقریباً رک چکی تھی، صرف چند ہلکی بوندیں درختوں کے پتوں سے ٹپک رہی تھیں۔ راستہ اب بھی آسان نہیں تھا، مگر پہلے جیسا خطرناک بھی نہیں رہا تھا۔ دونوں تھکن کے باوجود خاموشی سے آگے بڑھ رہے تھے۔ شہزادی کے چہرے پر اب خوف کم اور ایک طرح کا سکون زیادہ تھا، جبکہ لکڑہارا اب بھی پوری ہوشیاری سے آگے چل رہا تھا، جیسے ذمہ داری ابھی ختم نہ ہوئی ہو۔ کافی دیر چلنے کے بعد دور سے ایک بڑی اور اونچی دیوار نظر آنے لگی۔ وہ محل کی دیواریں تھیں، سونے جیسے رنگ کے دروازے، اونچی فصیلیں اور محافظوں کی موجودگی اس بات کا اعلان کر رہی تھی کہ اب وہ محفوظ جگہ کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ جیسے ہی شہزادی نے محل کو دیکھا، اس کی آنکھوں میں ایک دم چمک آ گئی، اس کے قدم تیز ہو گئے، مگر وہ اب بھی تھکن سے لڑ رہی تھی۔ لکڑہارا نے آہستہ سے کہا، ہم پہنچ گئے ہیں، اب آپ محفوظ ہیں۔ شہزادی نے اس کی طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں شکریہ تھا، مگر ساتھ ہی ایک عجیب سا احساس بھی، جیسے وہ اس سفر کو ختم نہیں کرنا چاہتی ہو۔ محل کے قریب پہنچتے ہی سپاہیوں نے دور سے شہزادی کو پہچان لیا۔ وہ فوراً بھاگتے ہوئے آئے اور اسے دیکھ کر حیران اور خوش دونوں ہو گئے۔ شہزادی واپس آ گئی ہے؟ یہ آواز محل کے اندر تک پھیل گئی۔ چند ہی لمحوں میں محل کا دروازہ کھل گیا اور بادشاہ خود باہر نکل آیا۔ بادشاہ جیسے ہی اپنی بیٹی کو اس حالت میں دیکھا، اس کے قدم رک گئے۔ ایک لمحے کے لیے وہ یقین نہیں کر سکا، پھر وہ تیزی سے آگے بڑھا اور اپنی بیٹی کو گلے لگا لیا۔ شہزادی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یہ آنسو خوف کے نہیں تھے، بلکہ سکون اور حفاظت کے تھے۔ بادشاہ کی آواز بھاری ہو گئی، تم کہاں چلی گئی تھیں؟ ہم نے پورا جنگل چھان مارا تھا، ہم سمجھ رہے تھے کہ ہم تمہیں کھو چکے ہیں۔ شہزادی نے کمزور آواز میں لکڑہارا کی طرف اشارہ کیا، اگر یہ شخص نہ ہوتا تو شاید میں واپس کبھی نہ آ پاتی۔ بادشاہ نے پہلی بار لکڑہارا کو غور سے دیکھا، ایک عام سا آدمی، سادہ کپڑے، تھکے ہوئے ہاتھ، مگر آنکھوں میں ایک عجیب سا وقار۔ بادشاہ چند لمحے خاموش رہا، پھر اس نے لکڑہارا کو قریب بلایا۔ تم نے میری بیٹی کو محفوظ واپس لایا ہے، یہ کوئی معمولی بات نہیں۔ مانگو جو تم چاہتے ہو، دولت، زمین، سونا یا محل میں کوئی بڑا عہدہ، جو چاہو وہ تمہیں دیا جائے گا۔ پورا دربار خاموش ہو گیا، سب کی نظریں لکڑہارا پر تھیں۔
वो कुछ लम्हे खामोश खड़ा रहा। शायद पहली बार उसे इतनी बड़ी पेशकश मिली थी। उसकी पूरी जिंदगी में इसने कभी इतनी दौलत, इतनी इज्जत और इतना बड़ा मौका नहीं देखा था। मगर उसके चेहरे पर कोई लालच नहीं आया। वो आहिस्ता से आगे बढ़ा और अदब से सर झुकाकर बोला, मैंने ये सब किसी इनाम के लिए नहीं किया। दरबार में एक हल्की सी सरगोशी फैल गई। लकड़हरा ने बात जारी रखी, मैं एक आम आदमी हूं। मैंने सिर्फ वो किया जो हर इंसान को करना चाहिए। अगर कोई मुसीबत में हो तो उसकी मदद करना मेरा फर्ज था। मुझे किसी दौलत या इनाम की जरूरत नहीं। मेरे लिए ये काफी है कि शहजादी महफूज अपने घर पहुंच गई है। ये सुनकर पूरा दरबार हैरान रह गया। बादशाह चंद लम्हे खामोश खड़ा रहा। फिर उसकी आंखों में एक नया एहतराम पैदा हुआ। उसने कहा, आज तुमने मुझे एक बहुत बड़ा सबक दिया है कि असल दौलत सोने या तख्त में नहीं, बल्कि इंसान के किरदार में होती है। बादशाह ने फौरन हिक्म दिया कि इस शख्स को इज्जत दी जाए, उसे महल में एक खास मकाम दिया जाए और उसकी जिंदगी को बेहतर बनाया जाए। मगर लेकलहारा ने कोई गुरूर नहीं किया। उसने ना महल की चमक को अपनी आंखों में बसाया, ना ही नए ओहदे को अपने दिल में जगह दी। वो वैसा ही सादा रहा जैसा पहले था। इधर शहजादी अपने कमरे में बैठकर बार बार इस वाकये के बारे में सोच रही थी। इसे पहली बार एहसास हुआ कि दुनिया सिर्फ महलों, सोने के बर्तनों और शाही जिंदगी का नाम नहीं है। उसने आहिस्ता से खुद से कहा, आज मैंने सीखा है कि असल इज्जत दौलत में नहीं, बल्कि इंसान के किरदार में होती है। और इसी दिन से उसकी सोच बदल गई। वो अक्सर अपने वालिद से कहती, अगर हर अमीर इंसान के दिल में इस लिगलिहारे जैसी आजिजी और ईमानदारी आ जाए तो ये दुनिया वाकई एक खूबसूरत जगह बन सकती है। और यूं उस कहानी का वो बाब मुकम्मल हुआ जिसने एक गरीब लकड़हारे को सिर्फ एक मददगार नहीं बल्कि एक मिसाल बना दिया, और एक शहजादी को सिर्फ एक कैदी नहीं बल्कि एक सीखने वाली इंसान बना दिया। यही उस कहानी का असल सबक था कि किरदार हमेशा तख्त से बड़ा होता है। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट्स में अपने राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हमारे चैनल खलील जब्बीर को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं।